दुबई में आए हुए मेरा 1 महीना हुआ और यहाँ मैंने कुछ चीज़ों को मुख्तलिफ पाया पाकिस्तान से। और मेरे ख़्याल में जिन चीज़ों को मैंने मुख्तलिफ पाया पाकिस्तान से तो वो इंडिया और बांग्लादेश में भी ऐसा ही होंगे, क्योंकि हमारे पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश का जो निज़ाम है वो कुछ फ़र्क के साथ एक जैसा ही है। तो मैं उन चीज़ों के बारे में बताता हूँ, शायद कि आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग होंगे। अगर आप कभी नहीं आए हैं और आना चाहते हैं या नहीं आना चाहते हैं लेकिन सिर्फ जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि यहाँ कुछ ऐसे चीज़ें और ऐसी चीज़ों के बारे में मैं आपको बताऊँगा कि यहाँ वो नहीं है लेकिन हमारे मुल्कों में वो मौजूद है। सबसे पहली बात हम करते हैं ट्रैफिक पुलिस की। तो सबसे पहली बात ये है कि जितनी भी ट्रैफिक साइंस है या स्क्वायर्स है, आपको ट्रैफिक पुलिस नज़र नहीं आएगा। किसी भी स्क्वायर पे ट्रैफिक पुलिस खड़ा हुआ नज़र नहीं आता, क्योंकि सारा निज़ाम एक ऑटोमेटिक ट्रैफिक सिस्टम के तहत चलता है। यहाँ तक कि जो पेडेस्ट्रियंस है यानी पैदल चलने वाले हैं, उनके लिए भी ट्रैफिक साइंस बनाए गए हैं। तो ये एक अजीब बात मुझे लगी, क्योंकि हमारे मुल्क में तो ट्रैफिक पुलिस होते हैं, ट्रैफिक साइंस भी होते हैं, लेकिन मुख्तलिफ़ जगहों पर ट्रैफिक पुलिस खड़े होकर ट्रैफिक को मैनेज करते हैं, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है। दूसरी सबसे हैरान कुन बात मेरे लिए यहाँ जो मुझे लगी वो है ट्रैफिक वायलेशन ना होना। कोई भी ट्रैफिक वायलेशन नहीं करता और इसके पीछे एक खौफ और डर होता है कि यहाँ अगर किसी ने भी कोई ट्रैफिक वायलेशन की तो ऑटोमेटिक सिस्टम के तहत उसके पीछे जो है फिर मैसेज आता है और उसको जुर्माना किया जाता है। तो सारे ड्राइवर्स जो है तो इस चीज़ से बचते हैं। दूसरी बात यह है कि यहाँ जितनी भी ड्राइवर्स है तो अगर पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश से आए हैं तो यहाँ ट्रेनिंग ले के फिर ड्राइविंग करते हैं और ट्रेनिंग में उनको वो सब कुछ समझाया जाता है और ट्रैफिक कवानीन से उनको रोशनास किया जाता है। तो फिर उन कवानीन पर अमल दरामद और उनके जुर्मानों के बारे में भी उनको पता होता है। तो इसलिए भी सारे ड्राइवर्स बहुत मुहतात होते हैं और मैंने ऐसा अंदाज़ा लगाया कि जो भी ड्राइविंग करता है तो उसका मुकम्मल तवज्जो ड्राइविंग की तरफ होती है। दूसरी अजीब बात ट्रैफिक के हवाले से जो मैंने देखी वो ये है कि जो गाड़ी किसी भी सड़क पर जाती है ना, तो वहाँ ज़ीब्रा क्रॉस बना हुआ होता है। जब वो किसी गाड़ी आते हुए देखता है कि कोई पैदल चलने वाला इस ज़ीब्रा क्रॉस पे जाने वाला है या सड़क के किनारे खड़ा है, तो गाड़ी रुक जाती है उस पैदल चलने वाले के लिए और उसको कभी कभार इशारा करते हैं कि आप ज़ीब्रा क्रॉस करें, या वो जो पैदल चलने वाला ख़ुद समझता है कि गाड़ी मेरे लिए रुक गई तो मैं सड़क को ज़ीब्रा क्रॉस के ज़रिए मैं क्रॉस करूँगा। तो इसी तरह ये बहुत मुझे अजीब लगा, क्योंकि हमारे मुल्कों में तो ऐसा होता है कि जब गाड़ी जाती है तो ये कोशिश करती है कि जो पैदल चलने वाला हो उसको रोके रखे और ख़ुद आगे बढ़े, लेकिन यहाँ ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। जब गाड़ी को पता चलती है तो ड्राइवर रुक जाता है और गाड़ी को रुकती है और पैदल चलने वाला जो है रोड को क्रॉस करता है, जो कि मुझे बहुत अजीब लगा। तीसरी बात ये जो ट्रैफिक के हवाले से है वो भी है और वो है ज़ीब्रा क्रॉस। तो यहाँ जो है जो भी पैदल चलने वाला है उसको ये वो ये समझता है कि मुझे जहाँ भी रोड क्रॉस करना है तो ज़ीब्रा क्रॉस से रोड क्रॉस करना है। ये जो बड़ी सड़क है तो वहाँ तो ज़ीब्रा क्रॉस के बहुत ज़्यादा ख्याल रखा जाता है। ज़ीब्रा क्रॉस के बग़ैर अगर आपने रोड क्रॉस किया तो आपको जुर्माना किया जा सकता है। और मैंने कुछ जगहों पर ऐसे बोर्ड्स भी देखे जहाँ लिखे गए हैं कि 400 दिरहम तक जुर्माना किया जा सकता है अगर किसी ने, लेकिन ये बड़े बड़े शाहराहों पर लिखा गया होता है। बड़े बड़े शाहरा होते हैं और वहाँ पर ज़ीब्रा क्रॉस भी नहीं होते हैं और सामने जो है फ्लाई ओवर होता है
لیکن اس کو چھوڑ کے اگر آپ سڑک کراس کرتے ہیں تو وہاں آپ پر 400 درہم کا جرمانہ لگ سکتا ہے۔ تو اس لیے لوگ کوشش کرتے ہیں کہ زیبرا کراس کے بغیر سڑک کو کراس نہ کریں۔ لیکن جو سٹریٹس ہوتے ہیں نا، لیکن یہاں ایک اور بات ہے کہ جو سٹریٹ ہو یا سڑک ہو، سب کو سٹریٹ کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ عربی میں اس کو شارع کہتے ہیں، شارع، یعنی مطلب ہے کہ آبادی کے درمیان کوئی سڑک ہو یا جو مین سڑک ہو، ان سب کو سٹریٹ یعنی ایس ٹی لکھا ہوا ہوتا ہے۔ تو یہ بھی ایک مطلب ہے کہ مختلف چیز ہے کہ سٹریٹ جو ہے، جو بڑی سڑک ہو یا چھوٹی سڑک، دونوں کو سٹریٹ ہی کہا جاتا ہے۔ تو یہاں جو سٹریٹ جو کراس کرتے ہیں تو وہاں پھر جو آبادی ہو نا، تو وہاں اگر زیبرا کراس نہ بھی ہو تو کبھی کبھار عام طور پہ سڑک کراس کرتے ہیں، لیکن ڈرائیورز کو یہ سمجھایا ہوا ہوتا ہے کہ آپ نے ایسی جگہوں پہ جہاں پر آبادی ہو یا مارکیٹ ہو، آپ نے بالکل سلو جانا ہے۔ تو میں نے کسی بھی گاڑی کو تیز دوڑتے ہوئی نہیں دیکھا۔ ایک مہینے میں نے کسی بھی گاڑی کو سٹریٹ میں سپیڈ پر چلتے ہوئی نہیں دیکھا۔ یہ بھی مجھے بہت عجیب لگا۔ ایک اور بات، جب کوئی پیدل چلنے والا کوئی زیبرا کراس کرتا ہے نا، تو اس پہ دوڑ نہیں مارتا، وہ آرام سے جاتا ہے، کیونکہ وہاں جو بڑے بڑے چوراہے ہوتے ہیں تو وہاں پر زیبرا کراس بنے ہوئے ہوتے ہیں، اور سامنے جس طرح کے ٹریفک سگنلز بنے ہوئے ہوتے ہیں نا، ریڈ اور گرین، اسی طرح ایک پیدل چلنے والوں کے لیے بھی ایک پیدل چلنے والے کا جو ہے ایک نشان لگا ہوا ہوتا ہے، اور وہ ریڈ اور گرین ہو جاتا ہے۔ جب وہ گرین ہو جائے تو پیدل چلنے والا چل جاتا ہے اور گاڑی رک جاتی ہے، اور جب تک وہ ریڈ نہیں ہوا ہو تو کوئی بھی گاڑی سڑک کو کراس نہیں کر سکتی۔ تو اس لیے جو ہے نا، پیدل چلنے والے بالکل آرام سے، یہاں تک کہ موبائل میں میسج لکھتے ہوئے بھی زیبرا کراس آرام سے کراس کرتے ہیں، اور یہ ڈر ان کو نہیں لگتا کہ کوئی گاڑی اس پر چل دوڑے۔ تو یہ جو ہے، یہ انتہائی اہم باتیں تھے ٹریفک رولز کے حوالے سے یہاں جو میں نے گاڑیوں میں محسوس کی۔ ایک اور اہم بات جو میں نے محسوس کیا، یہاں کوئی گاڑی ہارن بالکل نہیں بجاتی۔ میں نے ایک مہینے میں تقریباً 4 سے 5 گاڑی ہارن بجاتے ہوئے دیکھے ہوں گے، اور وہ بھی بہت ہی آرام دہ انداز میں، بہت ایسا کہ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ آگے گاڑی کو پتہ نہیں چلتا کہ ریڈ گرین ہوا ہے، تو اس کے لیے کبھی کبھار جو ہے پیچھے والی گاڑی ہارن بجاتی ہے، لیکن وہ بھی بہت سلو موشن میں، تو کسی کو ڈسٹرب نہیں کرتا۔ تو یہ بھی ایک اہم بات تھی۔ ایک اور بات جو کہ ٹریفک کے حوالے سے، وہ یہ ہے کہ یہاں موٹر سائیکل نہ ہونے کے برابر ہے۔ موٹر سائیکل بالکل نہیں ہے، میرے خیال میں موٹر سائیکل کو ڈسکریج کیا جاتا ہے۔ یہاں موٹر سائیکل میں نے بہت کم دیکھی، اور صرف جو ڈیلیوری والے ہوتے ہیں نا، جو فوڈ ڈیلیوری کرتے ہیں یا پیزا ڈیلیوری کرتے ہیں، اس طرح کی فوڈ ڈیلیوری والے کے ساتھ جو ہے موٹر بائک ہوتے ہیں، لیکن وہ بھی اچھی سٹینڈرڈ والی، اور ان کو اسپیشل ریمز لگے ہوئے ہوتے ہیں، اور وہ ہیلمٹ لگائے ہوئے ہوتے ہیں، اور وہ بھی ٹریفک رولز کی مکمل قوانین کا خیال رکھتے ہوئے وہ جاتی ہے موٹر سائیکل۔ لیکن اس کے علاوہ میں نے کسی اور کے ساتھ موٹر سائیکل نہیں دیکھی۔ دوسری بات یہاں یہ ہے کہ سائیکلز جو ہے وہ ہوتے ہیں، لیکن بہت ہی کم لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں، اور سائیکلز کو کبھی کبھار اجازت ہوتا ہے کہ وہ فٹ پاتھ پر چلے، کیونکہ سڑک پر ان کو جانے کی اجازت نہیں، جہاں تک جو مین سڑک ہوتی ہے، تو وہ اکثر فٹ پاتھوں پر سڑک پہ جو ہے نا سائیکل چلاتی ہے۔ اور یہاں ایک اور قسم کی سائیکل میں نے دیکھا، چھوٹا سائیکل، اور وہ جو ہے نا وہ ایک بیٹری سے چلنے والا ہوتا ہے، تو اس پہ لوگ دوڑتے ہیں۔ تو اسی طرح جو ہے نا یہ سارے ٹریفک رولز کے حوالے سے میں نے آپ کو بات بتائی۔ گاڑی چلاتے ہوئے ہر گاڑی کو ایک خاص ڈسٹنس رکھنا ہوتا ہے کہ وہ دوسری گاڑی کے درمیان رکھے، اگر اس سے زیادہ بڑھے تو پھر جو ہے نا اس کو جرمانہ ہو سکتا ہے۔ اور اسی طرح میں نے ایک مہینے میں کسی گاڑی کو دوسری گاڑی سے ٹچ ہوتے ہوئی نہیں دیکھا۔ تو یہ بہت مطلب ہے کہ میں اس کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں، کیونکہ یہاں جو انہوں نے اس طرح کے قوانین بنائے ہیں، اصل میں بنیادی طور پر
انہوں نے اس کے لیے بہت کوشش بھی کی ہے اور پیسہ بھی لگایا ہے، کیونکہ ایک آٹومیٹک ٹریفک سگنل سسٹم کو کریٹ کیا گیا ہے، اور پھر ان پر عمل درآمد کرانے کے لیے مختلف قسم کی جرمانے لگائی جاتی ہیں۔ لیکن ایک بات ہے کہ اگر کسی گاڑی کو جرمانہ کیا جاتا ہے تو گاڑی کو بند نہیں کیا جاتا، جس طرح کہ ہمارے ملک میں ہوتا ہے کہ جب کوئی ٹریفک وائلیشن کرے تو سیدھا گاڑی کو تھانے میں لے کے جاتے ہیں۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ کے پیچھے میسج آتی ہے اور پھر آپ کو ٹریفک کا جو جرمانہ ہے وہ ادا کرنا ہوتا ہے۔